آپ پر درود اور سلام اے میرے ماں. 57 ہجری انہیں یاد رہ جائے گا, 57 یعنی 57. تو 57 یاد رکھ لینا ان کے لیے بڑا آسان ہے, اس لیے کہ پانچویں امام کی ولادت ہے اور ساتویں معصوم کی ولادت ہے. تو 5 اور 7 ملا لیجیے تو 57 57. یہ انشاءاللہ بچوں کو یاد رہ جائے گا, اور بچوں کا جو بہانہ ہوتا ہے اصل میں تو بات آگے پہنچانی ہوتی ہے تاکہ کسی کو برا نہ ہو. سلوات و محمد و علی اور دوسرا یہ کہ جو عمر مبارک ہے وہ بھی ہے 57 برس, تو اس اعتبار سے 5 اور 7 کا جو عدد ہے وہ امام باقر کی زندگی میں بار بار کثرت کے ساتھ ہے. 5 اور 7, پانچویں امام, ساتویں معصوم, 57 ایئرز ایج اور 57 سال ہے ولادت کا. سلسلہ امامت میں وہ امام ہے کہ جو خالص علوی بھی ہے اور فاطمی بھی ہے. یہ بات اس انداز سے اگر پہنچ جائے آپ کی خدمت میں کہ وہ امام کے جن کے دادا بھی 12 ائمہ میں شامل ہیں, اور وہ واحد امام کے جن کے نانا بھی 12 ائمہ میں شامل ہیں, اس لیے کہ امام کے والد ظاہر ہے کہ امام سید الساجدین ہیں, اور امام کے جو دادا ہیں وہ امام حسین علیہ السلام ہیں. پانچویں امام کی یہ حیات طیبہ اور نسب بہت اہم سوال کا جواب دیا, میں تمہیں اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا. آج موضوع بھی کچھ اور ہے, لیکن یہ کہ امام کے دادا ہیں سید الشہداء اور امام کے نانا ہیں امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام. امام کی جو والدہ گرامی ہے وہ امام حسن مصطفیٰ کی دختر ہے, لہٰذا اس اعتبار سے وہ واحد امام ہے کہ جو اس سوال کا جواب بھی ہے کہ درحقیقت جب شیعوں پر یہ اعتراض ہوتا ہے کہ شیعوں نے نسل امامت حسین کی اولادوں سے تو آگے بڑھائی ہے لیکن حسن کی اولاد سے آگے نہیں بڑھائی, تو اس کا ایک بنیادی ترین تو جواب تو یہ ہے کہ اس عقل کے بیچارے اندھے کو کیا کہا جائے کہ نہ شیعوں نے اپنی مرضی سے کسی کو امام بنایا ہے, ہمیں حسن مصطفیٰ کا نور بھی اس امامت میں مکمل طور پر شامل ہو جائے, تو اس ہستی کا نام محمد بابر ہے کہ جہاں نور حسنی اور نور حسینی مل رہا ہے. آپ پر درود اور سلام.